بجيل جلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا أحصي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزي الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اللهم انس وحشتي في قبري. اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. دلوں کے جمانے والے اللہ ہم سب کے دلوں کو دین پر جمع و عطا فرما دیں. دلوں کے پھیرنے والے اللہ ہم سب کے دلوں کو اپنی اطاعت کی طرف پھیر دیجئے نا. اے کل کائنات کے تنہ تنہا بادشاہ ہم سب کو اپنے در کا بھکاری بنا لیجئے. ہمیں اپنے در کا بھکاری بنا لیجئے. ہمیں کسی اور در پہ جھکنے سے بچا لیجئے. ہمیں اپنے در کا بھکاری منگتا بنا لیجئے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. اے اللہ ہم تیرے در کے فقیر ہیں. ہمیں یہ شرف بھی بہت کافی ہے. ہمیں اپنے سے ہی مانگنے والا بنا دیجئے. ہمارے مسائل حل فرما دیجئے. انفرادی اور اجتماعی مسائل حل فرما دیجئے. اے اللہ تو راضی ہوتا ہے تو اعمال, اے اللہ تو راضی ہوتا ہے تو کام بنا کرتے ہیں. تو ناراض ہو گیا تو دنیا بھی گئی ہاتھ سے, آخرت بھی ہاتھ سے چلی جائے گی. اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا, خاص کر ہمارے بزرگوار جو تیری بارگاہ میں آخری وقت میں تکلیف میں گئے ہیں. اے اللہ تو قبر کی تکالیف سے نجات عطا فرما دے. اے اللہ آخرت کی ساری منازل سے, اے اللہ تکالیف سے نجات عطا فرما دے. اس پورے گھرانے کو اے اللہ صبر جمیل عطا فرما دے. اے اللہ ان کی بیٹیوں کو, اے اللہ ان کے بیٹے کو, ان کے گھرانے کو اے اللہ صبر جمیل عطا فرما دیں. اے ایسی محنت میں لگنے والا بنا دیں کہ ان قریب جنت میں سارے خاندان کو پھر اکٹھا فرما دے. پورے الوی خاندان کو اس پیاری نسبت کی لاج رکھنے والا بنا دے. رکھ رہے ہیں اور زیادہ اس کی لاج رکھنے والا بنا دے. اور زیادہ اس لاج کو اور اس کو لے کے دنیا میں پھرنے والا بنا دیجئے. اور ان کو اس خیر کو پھیلانے والا بنا دیجئے. اے اللہ ہم سب کو اپنے, اے اللہ نبی کا شہر دکھا دیجئے. اپنے گھر کا, اے اللہ حاجی پہنچے ہوئے ہیں, اے اللہ وہ طواف بھی کر رہے ہیں, اے اللہ مطاف میں پھر رہے ہیں. حتیم کے نوافل بھی ان کو مل گئے, بہت سے حجر اسود بھی ان کو مل چکا ہے. اے اللہ طواف بھی کر رہے ہیں اور سعی بھی کر رہے ہیں. اے اللہ وہ زمزم بھی پی رہے ہیں. اے اللہ ہمیں بھی ان قافلوں میں پھر شامل فرما دیجئے. ہمیں بھی اے اللہ وہ مطاف میں اترتی برسات پھر نصیب کر دیجئے. اے اللہ کر دیجئے, ملتزم سے چمٹنا دے دیجئے. وہ باب کعبہ کے سامنے کھڑا ہو کے رونا نصیب کر دیجئے. اے اللہ مکہ سے مدینے کا سفر دے دیجئے, مکہ سے مدینے کا سفر دے دیجئے. وہ آنکھیں نم اور دل کی دھڑکنیں تیز پھر عطا کر دیجئے. وہ گنبد خضرہ کا دیدار دے دیجئے. اپنے گھر کی, اپنے نبی کے شہر کی بار بار مقبول حاضری دے دیجئے. اے اللہ اس پورے گھرانے کو اے اللہ دین کی محنت کے لیے اور خوب قبول فرما لیجئے. پورے حاصل پور والوں کو اے اللہ دین کی محنت میں کھڑا فرما دیجئے. فرقہ واریہ سے اس پورے شہر کی حفاظت فرما دیں. آپس کا بھائی چارہ, قوت, ہمدردی اے اللہ نصیب فرما دیجئے. انما المؤمنون اخوہ کی سمجھ دے دیجئے. آپس کا بھائی چارہ دے دیجئے. کوئی ایک بھی آپس میں لڑنے والا, بغض رکھنے والا نہ ہو. اے اللہ ہم سب کو ایسا یہ شہر عطا کر دیجئے. اے اللہ اس شہر میں جہاں جہاں تو نے موقع دیا, اے اللہ تیرے ہی فضل سے ہے. اے اللہ لوگوں کے دلوں میں محبت ڈالنے والا تو ہی ہے. ہم نے بھی آ کے اپنی تہی کوشش کی. اے اللہ کوئی دو نمبر بات نہیں سنائی. جب بھی کوشش کی, اچھی بات سنانے کی کوشش کی ہے. غلطیاں ہیں تو میری طرف سے ہیں. تو اپنے اے اللہ محبت سے, رحم سے اے اللہ قبول فرما لے. اے اللہ ان حضرات کی محبتوں کو سلامت فرما دے. اس پورے گھرانے کی محبتوں کو سلامت فرما دے. اے اللہ ہمارے یہ بزرگوار تیری بارگاہ میں پہنچے. اے اللہ تو مکمل معافی عطا فرما دے. اے
اللہ اے اللہ، آخری وقت میں جیسے بھائی تنویر کہہ رہے تھے کہ اپنے بھائی کی آواز سننے کی سسک میں رہے، اے اللہ ایسی جدائیوں سے ہم سب کو محفوظ فرما لے، اے اللہ اپنوں کو بے بسی کے عالم میں دیکھنے سے اے اللہ ہم تیری رضا پہ راضی ہیں، اے اللہ تیرے حبیب بھی اپنے بیٹے کی جدائی پہ آنسوں سے رو پڑے تھے کہ ابراہیم تیری جدائی ہمیں رلا رہی ہے، تو آج اے اللہ یہ خاندان بھی رو رہا ہے لیکن تیرے حکم پہ اے اللہ راضی ہو کے بیٹھا ہے۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول کے ترانے گا رہا ہے، اے اللہ وہ بات کہہ رہا ہے جو یعقوب نے کہی تھی، فصبر جمیل واللہ المستعان، اللہ ہی تو ہی ہمارا مددگار ہے، تو ہی ہمارا ساتھی ہے، اے اللہ اس پورے خاندان کو عنقریب تو جنت میں جمع فرمائے گا، اے اللہ ایسی محنت میں ہم سب کو لگا رہنے والا بنا دے، جتنے آبا محبین تشریف لائے مجھ سمیت اے اللہ ہم نے توبہ کی، ہماری توبہ قبول کر لے، ہمیں اپنا بنا لے، ہمیں دھتکار نہ دے، قیامت کے دن کی گرمی آج جون کی گرمی سائے تلے بیٹھے پسینے بہا رہا ہے، اے اللہ قیامت کا دن تو سورج سوا نیزے پہ ہوگا، تیری طرف سے اعلان ہو جائے گا وامتاز الیوم ایھا المجرمون، اللہ میں مجرموں کی صف میں کھڑا نہ کرنا، اے اللہ اپنے پیارے لوگوں کے پیچھے آخری صف میں تھوڑی سی جگہ بھی مل جائے تو ہارے نیارے ہو جائیں گے، مجھ کو محشر میں اشارے سے بلائیں آقا، یہ میرا امتی بیمار ادھر آ جائے، سر حشر کہہ دیں آقا تو مزہ آ جائے، یہ غلام ہے میرا اور کسی کا نہیں، بس تمنا اے دل مستر بس اتنی ہے سر محشر کہ جب وہ جام کوثر دے تو ہونٹوں سے لگا کر دے، وہ نصیب جام کوثر یہ نفیس کی دعا ہے، مگر ایک حسین تمنا کے حضور خود پلائے، اے اللہ میں سب کو نصیب فرمانا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، رب اغفر وارحم انت خير الراحمين، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحبہ اجمعین۔